سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار، ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار، ہو کرم سرکار بیکردگار میں رہا
تین ماہ، چار ماہ، پانچ ماہ پہلے، رمضان شریف کی چاند رات تھی اور ہم لوگ، ہمارا قافلہ تھا 40 افراد پر مشتمل تھا، ہم بغداد شریف کی حاضری اور وہاں سے نجف اشرف کربلا معلی کی زیارت سے فارغ ہو کر قافلہ مدینہ منورہ جا رہا تھا. تو اس وقت تہران ایئرپورٹ سے ہم لوگ بائی روڈ گئے تھے بغداد شریف کی طرف، تو واپسی تھی اور چاند رات تھی، غالباً چاند رات تھی یا آخری شعبان کا، یا آخری شعبان کا آخری دن تھا، آخری رات شعبان کی 29ویں شہر تھی. تو 40 میں سے 39 افراد جا رہے تھے مدینہ منورہ، اور 39 میں سے ایک جو تھا یہ فقیر، یہ کراچی آ رہا تھا اور ان کی فلائٹ مجھ سے پہلے تھی، تو انہیں رخصت بھی میں ہی کر رہا تھا. تو آپ دادا کیجئے وہ کیسا ماحول ہوگا، وہ کیسی گھڑیاں ہوں گی کہ 39 بندے ایک کو چھوڑ کر مدینہ جا رہے تھے اور ایک بندہ کراچی آ رہا تھا. تو اس وقت ایئرپورٹ پہ یہ کلام لکھا تھا اور وہاں قافلے والوں کے سامنے یہ میں نے پڑھا تھا. آج سے 21 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا، اس میں یہ شعر آ رہا ہے، شاید آپ کو اب سمجھ میں آئے گا کہ جا رہا گئے سال گزرا تھا جو مدینہ شریف کی حاضری نہیں ہوئی میری. تو ہر سال جو مدینہ شریف حاضری ہو، جس کی ہو رہی ہو مدینہ شریف رمضان، اور اس سال اگر نہ ہو تو ظاہر ہے ایک طبیعت میں مزہ نہیں رہتا، لیکن اللہ نے ایسا کرم کیا، حضور کی ایسی نظر کرم ہوئی کہ پھر اسی سال کے 2.5 ماہ بعد میرا حج کا بلاوا آ گیا، اور یہ میرا پہلا حج تھا، یہ میرا پہلا حج تھا. 2.5 ماہ کے بعد، 3 کے بعد الحمدللہ یہ شعر بھی قبول ہو گیا. جلد پھر تم لو بلا اور سبز گنبد دو دکھا، حاضری کی آرزو نے کر دیا پھر بے افطاریاں
دیکھتا کر سبز گنبد